بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. حضرت عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے سے بہت سے لوگوں کو سرفراز کرے گا اور دوسروں کو ذلیل کرے گا اسی قرآن کی وجہ سے. جو لوگ قرآن کے احکام بجا لائیں گے, اس کی حرام کردہ اشیاء سے اجتناب کریں گے, یقیناً وہی لوگ سرفراز ہوں گے. اور جن لوگوں کا طرز عمل اس کے برعکس ہوگا, یقیناً وہی لوگ جو ہیں وہ ذلیل و خوار ہوں گے. اور اگر ہم بحیثیت امت مسلمان امت اپنا جائزہ لیں تو ہماری کیفیت اس سے مختلف نہیں ہے. یعنی وہ لوگ جو حامل قرآن تھے انہیں اللہ تعالیٰ نے واقعی غلبہ عطا فرمایا, بلندی عطا کی, لیکن جیسے ہی لوگوں نے قرآن کے احکام پر عمل کرنا چھوڑ دیا, حال آپ سب کے سامنے ہے. وہ جو اقبال نے کہا تھا جواب شکوہ میں کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید کے احکام پر عمل کرنے اور پھر اس کی وجہ سے دوبارہ وہ بلندی سرفرازی جو ہے عطا فرمائے. عربی زبان میں اسم کے حوالے سے اس کا عدد یعنی نمبر مجھے لازمن معلوم ہونا چاہیے, نہیں تو میں جملے میں یا ترکیب میں اسے استعمال کرتے ہوئے غلطی کر سکتا ہوں. عدد کے اعتبار سے اردو زبان میں ہم لوگ واقف ہیں. ایک کے لیے ہم واحد کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور دو یا دو سے زائد کے لیے جمع کا لفظ استعمال کرتے ہیں, ایسا ہی انگریزی میں. لیکن عربی زبان میں عدد کی تقسیم اردو اور انگریزی کے اعتبار سے تھوڑی سی مختلف ہے. ایک کے لیے تو عربی زبان میں واحد کا عدد استعمال ہوگا, دو کے لیے عربی زبان میں ایک علیحدہ سے لفظ استعمال کیا جاتا ہے جسے مثنی کہتے ہیں. ایک کے لیے واحد, دو کے لیے مثنی, اور پھر دو سے زیادہ کے لیے عربی زبان میں جمع کا لفظ استعمال ہوتا ہے. ایک واحد, دو مثنی, اور دو سے زائد کے لیے جمع کا لفظ استعمال ہوگا. اس میں آپ واحد اور جمع کے حوالے سے تو اردو زبان اور انگریزی زبان میں کچھ نہ کچھ جانتے ہیں. ایک نئی چیز جو ہمارے سامنے آئی ہے وہ ہے مثنی. تو پہلے ہم اس مثنی کو جو ہے وہ دیکھ لیتے ہیں کہ اس کو بنایا کیسے جاتا ہے, اس کو ہم پہچانیں گے کیسے, کیونکہ پہلا ہمارا کام جو ہے وہ الفاظ کی پہچان ہے. ہم نے اعراب پہچاننا, حالت رفع پہچان لی, حالت نصب پہچان لی, حالت جر پہچان لی, پھر منصرف اسماء کے بارے میں ہمیں کچھ پتہ چل گیا, غیر منصرف اسماء کے بارے میں پتہ چل گیا, مبنی اسماء کے بارے میں پتہ چل گیا, پھر اسم کی جنس کے بارے میں پتہ چل گیا کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث. ٹھیک, الحمدللہ آج ہم اسم کو پہچانیں گے عدد کے اعتبار سے کہ اسم واحد ہے یا مثنی ہے یا جمع ہے. ابھی تک جتنی میں نے ایگزامپلز آپ کو دی تھیں پچھلے تمام لیکچرز میں وہ سب کی سب واحد اسماء کی تھیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آج سے ہم مثنی یعنی دو عدد جو ہے اس کو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ہم عربی زبان میں
واحد سے مثنی بنانے کا طریقہ سیکھیں گے. میرے پاس لفظ ہے قلم. اس کے معنی ہے ایک قلم کے. اب میں ایک قلم سے دو قلم بنانا چاہتا ہوں. میرے پاس لفظ ہے مروحتن, ایک پنکھا. میں اس ایک پنکھے سے دو پنکھے بنانا چاہتا ہوں. تو واحد سے مثنی بنانے کا طریقہ ہم سیکھنے لگے ہیں. پہلی بات نوٹ کر لیجئے کہ مثنی بنانے کا طریقہ مذکر اور مونث دونوں میں ایک ہی ہے, جنس کا پہلو یہاں کور ہو گیا. چاہے اسم مذکر ہو چاہے اسم مونث ہو, ان دونوں اسماء سے مثنی بنانے کا قاعدہ ایک ہی ہے, لیکن اعراب کے اعتبار سے مختلف ہے. حالت رفع میں مثنی بنانے کا طریقہ اور ہوگا, حالت نصب اور حالت جر میں مثنی بنانے کا طریقہ اور ہوگا. تو سب سے پہلے ہم مثنی بنانے کا طریقہ حالت رفع میں سیکھتے ہیں. مثنی بنانے کا طریقہ حالت رفع میں دو سٹیپس پر مشتمل ہے. وہ دو سٹیپس کیا ہیں؟ آپ نے متعلقہ واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دے دینی ہے. آپ کا جو متعلقہ واحد اسم ہے, جیسے کہ اس ایگزامپل میں آپ کے سامنے آ رہا ہے قلمن, اس میں آخری حرف کون سا ہے؟ میم. اس کی تنوین آپ نے ہٹانی ہے اور تنوین کی جگہ پر زبر لگا دینی ہے. یہ بڑا آسان سٹیپ ہے, آپ کے ذہن میں بیٹھ گیا ہوگا. زبر لگانے کے بعد اس پر سٹیپ نمبر دو کا ہم اضافہ کریں گے, وہ یہ کہ زبر لگانے کے بعد الف اور زیر والی نون کا اضافہ کر دیں. میں آپ کے سامنے ان دونوں سٹیپس کو اپلائی کرتا ہوں. آخری حرف میرے پاس تھا میم, میں نے اس پر جو تنوین تھی اس کو ہٹایا, زبر لگائی, سٹیپ نمبر ایک پورا ہو گیا. سٹیپ نمبر دو, الف اور زیر والی نون کا اضافہ کر دیا, لفظ بن گیا قلمانی. اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ اسم کے آخر میں آپ کو آنی کی ساؤنڈ سنائی دے رہی ہے, آنی قلمانی. قلمن ایک قلم, قلمانی دو قلم. تو حالت رفع مثنی بن گیا آپ کا. بہت آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. گنتی کے قواعد ذہن میں رکھے گا. اگر آپ ڈیلی وہ پانچ سات, اگر ہم لیکچر کے اینڈ پر ان قواعد کا احاطہ کریں کہ ہم نے آج کتنے قواعد سیکھے ہیں, تو گنتی کے چار یا پانچ قواعد بنتے ہیں, ذہن میں رکھیے گا. تو ایک دن میں نہیں سمجھتا کہ چار یا پانچ قاعدے آپ لوگوں کے لیے, آپ پڑھے لکھے لوگوں کے لیے یاد رکھنا مشکل ہو. تو کوشش کرتے رہیے, اللہ سے دعا بھی کرتے رہیے. تو قلم ان سے قلمانی, اب ان شاء اللہ تعالیٰ آپ ایک کتاب سے دو کتابیں بنانے کے قابل ہو گئے. ہاں جی, کتاب ان سے کیا بنے گا؟ سٹیپس فالو کریں. آخری حرف با پر زبر اور الف نون زیر نی کا اضافہ, کتاب آ گئی, دو کتابیں بن گئی. ولدن عربی زبان میں لڑکے کو کہا جاتا ہے, ایک لڑکا ولدن سے مراد. اب آپ دو لڑکے کرنا چاہتے ہیں, آخری حرف دال پر زبر دے اور الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیں, ولادانی, دو لڑکے بن گئے. پھر رجلن کہتے ہیں عربی زبان میں آدمی کو, ایک آدمی رجلن. دو آدمی آپ بنانا چاہتے ہیں, لام آخری حرف پر آپ زبر دیں گے, الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیں گے, اضافہ کر دیں گے. آپ کا ایک گھر ہے, بیتن, اور آپ دو گھر بنانا چاہتے ہیں,
آخری حرف تا پر آپ زبر دیں گے اور الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر بیتانی دو گھر بن گئے. آج کل ایک گھر بھی بڑا مشکل ہے لیکن عربی زبان میں آپ نے دیکھا کہ دو گھر بڑی آسانی سے بن گئے دو سٹیپس کو فالو کرتے ہوئے. بابن ایک دروازہ, دو دروازے, آخری با کو آپ نے زبر دی اور الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیا بابانی. جتنی بھی ایگزامپلز ہیں مجھے آپ یہ بتائیے کہ میں نے یہ تمام ایگزامپلز جنس کے اعتبار سے مذکر کی دی ہیں یا مونس کی دی ہیں؟ مذکر کی. سب ایگزامپلز مذکر کی ہیں اور تمام ایگزامپلز اعرابی حالت حالت رفع میں ہیں. یہ دو چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کیونکہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ مثنی بنانے کا قاعدہ مذکر اور مونس دونوں میں ایک ہی ہے لیکن اعراب کے اعتبار سے مختلف ہے. تو مذکر کی ایگزامپلز آ گئی آپ کے سامنے, اب میں مونس کی کچھ ایگزامپلز آپ کو دوں. مروحتن ایک پنکھا, دو پنکھے آپ کرنا چاہتے ہیں, آخری حرف اس کا کیا ہے؟ گولتا. اب گولتا جو ہے یہ اس کو ہم کھول دیں گے, ٹھیک ہے, اس کو موڑیں گے نہیں بلکہ اس کو کھول کے لکھیں گے اور پھر اس پر زبر اور الف نون زیر نی کا اضافہ کر دیں گے. مروحتان دو پنکھے. غرفتن ایک کمرہ, دو کمرے کیسے بنیں گے؟ غرفت آ گئے. بنتن ایک لڑکی, بنتانی. امرأۃن ایک عورت, امرأۃن دو عورتیں. یہ دو ایگزامپلز آپ کی مونس حقیقی کی ہو گئے اور یہ دو ایگزامپلز آپ کی مونس سے غیر حقیقی کی ہوگی. اب مجھے یہ بتائیے کہ جنتن ورڈ جو ہے یہ مونس سے حقیقی ہے یا غیر حقیقی ہے؟ غیر حقیقی ہے اور غیر حقیقی میں علامتی مونس ہے. جنتن کے معنی ہوتے ہیں ایک جنت, یا بنیادی معنی جو جنت کے ہوتے ہیں وہ باغ کے ہوتے ہیں, ایک باغ. اب آپ ایک باغ کے یا ایک جنت کے دو جنتیں بنانا چاہتے ہیں تو کیسے بنیں گی؟ جنتانی دو جنتیں, دو باغات. اور آپ کو پتا ہے کہ یہ دو جنتیں یا دو باغات کس کو ملیں گے؟ قرآن مجید کہتا ہے ولیمن خافا مقام ربی ہی جنتانی, جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا اس کے لیے دو جنتیں, اس کے لیے دو باغات. بہت مشکل کام ہے رب سے ڈرنا, اللہ سے ڈرنا. سارے محترم بڑی پیاری بات کیا کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم اس دنیا میں ایک دوسرے سے ڈرتے رہے, اللہ سے کوئی نہیں ڈرتا. ہم ہمیشہ یہی خیال کرتے رہتے ہیں کہ اگر میں نے یہ کام کیا کسی دوسرے شخص کے سامنے تو کیا سوچے گا کہ اچھا بھلا انسان ہے اور یہ حرکت کر رہا ہے. تو ہم ایک دوسرے سے ڈرتے رہیں گے, کبھی اللہ سے نہیں ڈرتے. صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خاص طور پہ خالص اپنا خوف جو ہے وہ اپنا خوف وہ عطا فرمائے, تبھی ہماری زندگی جو ہے وہ سدھرے گی. اور سب سے اہم ایمانیات میں سے ذہن میں رکھیے گا, عمل کے اعتبار سے انسان کو سیدھا رکھنے کے لیے ایمان بالآخرت ہی. یہ ایمان جس شخص کا جس قدر پختہ ہوگا
اتنا ہی اس کا عمل سیدھا ہوگا کہ اس نے جواب دینا ہے اپنے ہر عمل کا. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ایگزامپلز آپ کی حقیقی مونس, غیر حقیقی مونس میں علامتی مونس کی ہوگی. ایک آدھے ایگزامپل میں آپ کو سماعی مونس کی بھی دے دیتا ہوں. اس میں آئین ان ورڈ ہے جو کہ مونس ہے, اور جسم کے چونکہ ان اعضاء میں سے ہے جو جوڑے جوڑے کی شکل میں ہے, لہذا یہ ہمارا مونس ہے, سماعی ہے. آئین ان ایک آنکھ, اور دو آنکھیں بنانا چاہتے ہیں آپ تو آئینانی. رجلن ایک ٹانگ, رجلانی دو ٹانگیں. کلیئر ہو گیا جی؟ اب آپ سے میں چھوٹا سا امتحان لوں گا, واحد اسما آپ کے سامنے لکھوں گا, ان کا آپ نے مثنی بنانا ہے. اجرن, سب سے پہلے آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ اسم اعراب کے اعتبار سے کس اعرابی حالت میں موجود ہے, حالت رفع میں. منصرف ہے, غیر منصرف ہے, یا مبنی ہے؟ منصرف اس میں. آپ نے اس کو کیسے پہچانا؟ تنوین سے, ڈبل حرکت سے اس کو پہچانا. جنس کے اعتبار سے یہ اسم مذکر ہے یا مونس؟ مذکر. آپ نے اسے مونس کیوں نہیں کہا؟ اس لیے کہ آپ اسے مونس ثابت نہیں کر سکے. مونس ثابت کرنے کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے, وہ ساری باتیں ذہن میں آپ نے رکھنی ہے. آپ نے اس کے معنی پر غور کی ہے. اجر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ بدلہ, اجر, ثواب. ٹھیک, اجر اردو میں استعمال ہوتا ہے لفظ. حقیقی مونس نہیں ہے, غیر حقیقی مونس کی طرف آئیں. مونس کی تین علامات میں سے کوئی علامت اس میں موجود نہیں ہے. نہ الف ممدودہ ہے, نہ الف مقصور ہے, نہ گولتا ہے. پھر سماعی مونس کی طرف جائیں, نہ ہواؤں کے نام میں سے, نہ شراب کے نام میں سے, نہ آگ کے نام میں سے, نہ جسم کے وہ اعضاء جو جوڑے جوڑے کی شکل میں, نہ متفرق اسماء میں سے. تو ہم اسے مونس ثابت نہیں کر سکے, لہٰذا یہ اسم جو ہے مذکر ہے. ٹھیک, اجرن ایک اجر. اب آپ دو اجر کرنا چاہتے ہیں, کیا بنے گا؟ آخری حرف را پر آپ نے زبر لگانی ہے, اور اینڈ پر الف اور نون زیر نی کا اضافہ کرنا ہے. اجرانی, دو اجر. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الذی یقرأ القرآن, وہ شخص جو قرآن پڑھتا ہے, وہ ماہر بہ, اور وہ اس کے پڑھنے میں ماہر ہے, اس کو تجوید کے قواعد کے مطابق پڑھتا ہے, خوبصورت آواز میں پڑھتا ہے, ہر اعتبار سے اچھے طریقے سے اس کو پڑھتا ہے, ماہر ہے قرآن مجید پڑھنے کا. تو آپ سے فرما رہے ہیں کہ وہ قیامت کے دن ما سفرات الکرام البرارہ, وہ نیکوکار بزرگ باعزت فرشتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کا شمار فرمائیں گے. جبکہ اس کے برعکس والذی یقرأ القرآن, وہ شخص جو قرآن پڑھتا ہے, وہ یتتعطو فیہ, اور وہ اس کے پڑھنے میں اٹکتا ہے, تجوید کے قواعد صحیح طریقے سے اس کے ذہن نشین نہیں ہے, آواز بھی کوئی اتنی خاص نہیں ہے, اٹکتا ہے, لیکن اسے پڑھنے کا شوق ہے. اور وہ اٹکنا, وہ ہوا علیہ شاک, وہ اٹکنا اس پر شاک گزرتا ہے, یعنی اسے مشقت ہوتی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پتا ہے اس کے لیے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا, لہو اجرانی, اس کے لیے دو اجر, ڈبل اجر. خطبہ تن ورڈ ہے عربی زبان کا. خطبہ آپ جانتے ہیں, میں اپنی اس بات پہ الحمدللہ قائم ہوں جو پہلے دن میں نے آپ سے کہی تھی کہ ہم عربی اردو میں پڑھ رہے ہیں. تمام الفاظ جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, 80% الفاظ ہماری زبان میں استعمال ہونے والے عربی کے ہیں. خطبہ جیسا کہ آپ آج جمعہ کا دن ہے, آپ دو خطبے جو ہیں وہ آج جمعہ کی نماز میں اس سے پہلے سنیں گے. خطبتن منصرف اس میں, حالت رفع میں, اور جنس کے اعتبار سے مونس ہے. ٹھیک, اب آپ دو خطبے بنانا چاہتے ہیں جو کہ جمعے کی نماز سے پہلے ہوں گے, تو کیا بنیں گے؟
خطبتانی، دو خطبے. کانت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبتانی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی اسی طرح دو خطبے ہوا کرتے تھے. یجلس بینہما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں خطبوں کے درمیان میں کچھ دیر کے لیے بیٹھا کرتے تھے، جیسا کہ آپ بھی دیکھتے ہیں. اب فرق کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان خطبوں میں کیا کیا کرتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یقرا القرآن، قرآن پڑھتے تھے، ویذکر الناس، اور لوگوں کو نصیحت کیا کرتے. اب سب کچھ وہی ہوتا ہے، امام صاحب دو خطبے پڑھتے ہیں، ان دونوں خطبوں کے درمیان میں تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے ہیں، لیکن وہ جو بیچ میں سے اہم چیز ہے، یعنی قرآن مجید پڑھنا اور اس کے ذریعے سے ہی لوگوں کو نصیحت کرنا، یہ الا ماشاء اللہ آپ کو شاید ہی نہیں کرے. اس کے لیے ہم نے اردو میں جو تقریر رکھی ہوئی ہے، کیونکہ ظاہر ہے خطبہ تو عربی زبان میں ہوگا، عربی زبان آپ کو کتنی آتی ہے، ہمیں کتنی آتی ہے، یہ آپ سب جانتے ہی ہیں. اب اس کے متبادل کے طور پہ جو اردو خطبہ ہے، اس میں بھی آپ اگر دیکھیں تو شاید ہی آپ کو قرآن کہیں نظر آئے، دوسری باتیں، قصے، کہانیاں آپ کو ملیں گی. لیکن جس کا اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ فذکر بالقرآن، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کے ذریعے سے نصیحت کیجیے، کس کو میں یخاف وعید، جو میری وحی سے ڈرتا ہے. اجرانی خطبتانی، الحمدللہ دو ایگزامپل میں نے دے دی اور آپ اس امتحان میں پاس ہو گئے. اب میں آپ کے سامنے ایک نبی قسم کی حدیث جو ہے وہ یہاں بورڈ پر اس کے کافی سارے الفاظ لکھوں گا، تو اس امید پہ کہ انشاءاللہ تعالی آپ نے مصنع بنانے کا طریقہ مذکر مونس حالت رفع میں سیکھ لی. کلمتن، ایک کلمہ. ہمارے کلمہ کی جو تین اقسام ہیں اس میں سے اسم جو ہے وہ ایک کلمتن ہے. اسم اور فعل اگر میں ان دونوں کو ملاؤں تو کیا بن جائیں گے؟ کلمتان. یعنی کلمتن کا مصنع کیا بنے گا؟ کلمتان. عربی زبان میں حبیبن، حبیب کسے کہتے ہیں؟ دوست کو، اور دوست ہمیشہ پیارا ہوتا ہے، تو بنیادی معنی اس کے ہیں پیارا کے، اور یہ صفت ہے. حبیب ایک پیارا، اگر دو پیارے ہوں تو کیا بن جائیں گے؟ حبیبانی. عربی زبان میں جو صفات ہوتی ہیں، رکھیے گا کہ ان کی ہم مونس بنا سکتے ہیں، کیونکہ عربی زبان میں صفات کا گروپ مذکر مونس کے فرق کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ہم اردو میں جس طرح کہتے ہیں نا پیارا مذکر کے لیے، اور مونس کے لیے کیا کہتے ہیں؟ پیاری. مذکر کے لیے اچھا لفظ استعمال کرتے ہیں اور مونس کے لیے اچھی. لیکن اردو زبان میں یہ تقسیم اتنی کمپریہنسو نہیں ہے، کیونکہ اگر میں کسی مذکر کی صفت نیکی بیان کرنا چاہتا ہوں تو میں اس کے لیے لفظ نیک ہی استعمال کروں گا، میں یہ کہوں گا کہ نیک لڑکا. اور اگر لڑکی کے لیے میں اس کی نیکی صفت بیان کرنا چاہوں گا تو لفظ استعمال کیا کروں گا؟ نیک لڑکی. تو یہاں پر یہ تقسیم جو ہے یہ ٹوٹ جاتی ہے، اتنی کمپریہنسو نہیں ہے. لیکن عربی زبان میں یہ تقسیم کمپریہنسو ہے. اگر آپ نے مذکر کے لیے نیک لفظ استعمال کرنا ہے تو صالحن ورڈ استعمال کریں گے، صالحن. اور اگر مونس کے لیے آپ نیک لفظ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ صالحتن استعمال کریں گے. اس طرح یہ صفات جتنی بھی ہیں اس میں آپ مذکر اور مونس کا فرق کر کے بولیں گے. تو یہ پیارا حبیبن مذکر کے لیے لفظ ہے. اگر آپ پیاری بنانا چاہتے ہیں تو پہلے حبیبن سے آپ مونس بنائیں گے. اور ان صفات کی مونس بنانے کا طریقہ بڑا سادہ سا ہے، اس میں آپ آخری حرف کو زبر دیا کریں، اور گول تا کا اضافہ کر دیا کریں. حبیبن سے حبیبتن، صالحن سے صالحتن، حسنن حسنتن، کبیرن کبیرتن، وغیرہ وغیرہ. حبیبن کی مونس بنی حبیبتن، اور حبیبتن کا مصنع کیا بنے گا؟
حبیبتانی، عربی زبان میں ہلکا ہونا، ہلکے کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے خفیفن، یہ بھی ایک صفت ہے، مذکر ہے، آپ اس سے مؤنث بنانا چاہتے ہیں ہلکی تو کیا بنے گا؟ خفیفتن. ہلکا ہلکی. اب دو ہلکی آپ بنانا چاہتے ہیں تو کیا بن جائے گا؟ خفیفتانی. خفیفن کا اپوزٹ ورڈ متضاد کیا ہوتا ہے؟ بھاری. ہلکا بھاری، خفیف ثقیل. اب یہ ثقیلن ورڈ بھاری، اب چاہے کوئی چیز مذکر بھاری ہو تو ہم لفظ اردو میں بھاری استعمال کرتے ہیں، اور اگر کوئی مؤنث بھاری ہو تو لفظ اردو میں بھاری ہی استعمال کرتے ہیں، لیکن عربی زبان میں اگر کوئی مذکر بھاری ہوگا تو اس کے لیے ثقیلن کا لفظ استعمال ہوگا، اور اگر کوئی مؤنث بھاری ہوگی تو اس کے لیے ثقیلتن. اب دو بھاری چیزیں آپ بنانا چاہتے ہیں تو وہ کیا بن جائیں گی؟ تو اب چونکہ پہلا کام ہمارا پہچان کرنا ہے، لہذا آپ اس حدیث میں ان الفاظ کو بڑی آسانی سے پہچان لیں گے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسنہ کے الفاظ استعمال کیے ہیں. یہ بخاری کی آخری حدیث ہے جو اس کے اختتام پر پڑھائی جاتی ہے کہ کلمہ تانی حبیبہ تانی الرحمن. دو کلمے الرحمن کو پیارے ہیں. اب اردو میں ہم یہ نہیں کہیں گے کہ دو پیارے ہیں، عربی زبان کے اسلوب ہے کہ اگر کلمہ تانی استعمال ہوا ہے تو اس کے لیے پھر حبیبہ تانی استعمال کیا جا رہا ہے. کلمہ تانی حبیبہ تانی الرحمن. خفیفہ تانی علی اللسان، زبان پر ہلکے ہیں. دو کلمات کی بات ہو رہی ہے تو حبیبہ تانی اس کے لیے استعمال کیا گیا، پھر خفیفہ تانی اس کے لیے استعمال کیا گیا، لیکن ثقیلہ تانی فی المیزان، ترازو میں بڑے بھاری ہیں، بڑے بھاری ہیں. وہ دو کلمات کیا ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. الحمد للہ آپ کو اب مسنہ پڑھنے کے بعد حالت رفع میں جنس اعراب کے حوالے سے بھی چیزیں پتہ چل گئیں. تو پہلی بات ذہن میں رکھیے گا کہ پہچان کرنا مقصود ہے. آپ پہچان کریں، آپ کو یہ پتہ چل گیا کہ واحد اسم اگر ہو اور وہ منصرف اسم ہو تو حالت رفع میں اس کو دو پیش کے ساتھ ظاہر کیا جاتا ہے. کتابن حالت نصب میں دو زبر اور ایک الف کے ساتھ، کتابن حالت جر میں دو زیر کے ساتھ کتابن. اگر غیر منصرف ہو تو حالت رفع میں ایک پیش کے ساتھ ظاہر کیا جائے گا ابراہیم، اور حالت نصب اور جر میں ایک زبر کے ساتھ ہی ظاہر کیا جائے گا ابراہیما ابراہیما. اور اگر مبنی اسم ہے تو ان کی تینوں اعرابی حالتوں میں ایک ہی شکل ہوگی موسیٰ موسیٰ موسیٰ. مسنہ جب بناتے ہیں ہم واحد اسم سے تو آنی کی ساؤنڈ آپ کو بتائے گی، اسم کے آخر میں آنے والی ساؤنڈ جو ہے آنی کی، وہ آپ کو بتائے گی کہ لفظ جو ہے یہ مسنہ کا لفظ ہے. مذکر مؤنث کی اس میں قید نہیں ہے. میں پہلے بتا چکا ہوں کہ مسنہ بنانے کا قاعدہ مذکر مؤنث دونوں میں ایک ہے، لیکن ذہن میں آپ نے رکھنا ہے کہ یہ آنی کی ساؤنڈ حالت رفع والی ساؤنڈ ہے مسنہ کی. اس لیے شاید آپ کو میں نے وہ جو بات کہی تھی اب
کچھ ذہن میں آئے کہ ہم نے کہا تھا کہ زیر زبر پیش اعراب نہیں ہے. عام طور پر زیر کو جر کہہ دیا جاتا ہے, ٹھیک, زبر کو حالت نصب کی علامت مانا جاتا ہے, تو انسان پھر کنفیوز ہو جاتا ہے کہ اس اسم کے آخر میں بھی زیر آ رہی ہے تو وہ کہتا ہے کہ یہ حالت جر ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے, یہ مسنا اسم ہے اور مسنا میں حالت رفع جو ہے وہ آنی کی ساؤنڈ کے ساتھ ظاہر ہوتی ہے. لہذا کسی بھی اسم کا اعراب پہچاننے کے لیے آپ نے سب سے پہلے اس اسم کی کیٹیگری کو پہچاننا ہے کہ وہ اسم کی کس کیٹیگری سے تعلق رکھتا ہے. واحد ہے تو واحد اسم کا اعراب کس طریقے سے ظاہر کیا جاتا ہے, مسنا کا اعراب کس طریقے سے ظاہر کیا جا سکتا ہے, اور پھر جمع انشاءاللہ جب ہم پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جمع کا اعراب عربی زبان میں کس طریقے سے ظاہر کیا جاتا ہے. حالت رفع میں مسنا بنانے کا قاعدہ ہم نے سیکھ لیا, اب ہم مسنا بنانے کا قاعدہ حالت نصب اور جر میں سیکھتے ہیں. پہلی بات نوٹ کر لیجئے کہ مسنا بنانے کا طریقہ حالت نصب اور جر میں ایک ہی ہے. حالت نصب اور جر میں ایک ہی طریقہ اختیار ہوگا, لہذا ہمارے لیے آسانی ہوگی. مسنا بنانے کا طریقہ حالت نصب اور جر میں. اب میں آپ کو اس طریقے سے سمجھاؤں گا کہ کتابن کی حالت نصب کیا ہے. کتابن, اور حالت جر کیا ہے؟ کتابن. ہم مسنا بنانے کا طریقہ حالت نصب اور جر میں سیکھ رہے ہیں, تو میں متعلقہ اسم ہی لے رہا ہوں, متعلقہ واحد اسم ہی سامنے آپ کے رکھ رہا ہوں. کتابن سے ہم نے مسنا بنا لیا جو کہ کتابانی بن گیا, اب ہم بنانا چاہتے ہیں کتابن سے اور کتابن سے. اس کا طریقہ بھی دو سٹیپس پر مشتمل ہے. نمبر ایک, اسم کے آخری حرف کو آپ نے زبر دینی ہے. یہاں تک تو دونوں کا قاعدہ سیم ہے. ذہن میں رکھیے گا کہ کتابن لفظ میں اصل آخری حرف کون سا ہے؟ با ہی ہے. یہ الف تو ایڈ ہوا ہے صرف دو زبر کی وجہ سے. آخری حرف ہم اس الف کو نہیں کہیں گے بلکہ با کو کہیں گے, اور اس میں تو آپ کو آخری حرف یہ لگ رہا ہے. پہلا سٹیپ ہوگا کہ آخری حرف کو آپ زبر لگا دیں, اور دوسرا سٹیپ زبر لگانے کے بعد ساکن یا جائے ساکن اور زیر والی نون کا اضافہ کرتے ہیں. پہلے کتابن سے بناتے ہیں, آخری حرف ہمارا با ہے, اس پہ آپ نے زبر لگائی, اور اس کے بعد دوسرا سٹیپ جو ہے یا ساکن اور نون زیر نی کا اضافہ کیا, لفظ کیا بن گیا؟ کتابینی. ساؤنڈ کون سی آ رہی ہے آپ کو؟ اینی کی ساؤنڈ. وہ آنی کی ساؤنڈ تھی حالت رفع میں, اور اینی کی ساؤنڈ آپ کو حالت نصب میں آ رہی ہے. اسی طرح کتابن سے آپ بنائیں گے, آخری اور با کو آپ نے زبر دی اور یا ساکن اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیا, کتابیں. تو حالت نصب اور جر میں ایک ہی مسنا بنے گا, کتاب ہی نہیں. آنی کی ساؤنڈ پھر ذہن میں رکھیے, ساؤنڈ پہچانی ہے. آنی کی ساؤنڈ حالت رفع اور اینی کی ساؤنڈ حالت نصب اور جر. یعنی قرآن مجید میں آپ کو لفظ اس صورت میں نظر آتا ہے آئینی کی ساؤنڈ کے ساتھ, جیسے کہ ایگزامپل میں آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالیٰ بھی رکھوں گا. تو آئینی کی ساؤنڈ والا اسم جو ہے مسنا اسم ہے, اور عرابی اعتبار سے وہ حالت نصب ہے یا جر ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مزید آگے جا کے پتہ چل جائے گا ایگزیکٹ کہ وہ حالت نصب استعمال ہوئی ہے یا حالت جر استعمال ہوئی ہے. یہاں یعنی آپ جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ آج ہمارا الحمدللہ پانچواں دن ہے, تو پانچ دن میں اگر آپ ایمانداری سے اپنا جائزہ لیں تو مجھے امید ہے, اللہ تعالیٰ کا بھروسہ ہے کہ آپ نے یقیناً بہت ساری نئی چیزیں یہاں پر آ کے سیکھی ہوں گی جو آپ کے علم میں پہلے نہیں تھی. کمپیریزن آپ کرتے رہیے گا کہ پہلے آپ کو کیا معلوم تھا, آپ کیا معلوم ہے, تو یہ چیز جو ہے آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے شوق کو بھی آپ کے جذبے کو بھی بڑھاتی رہے گی. کلمن اور کلمن, جی کیا بنے گا دونوں سے؟ آخری حرف کو یعنی میم کو میں نے زبر دی
اور یا ساکن اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیا قلم عینی. بابن بابن, ہاں جی کیا بن جائے گا؟ بابینی. بیتن بیتن, بیتینی. کلیئر ہو گیا؟ الحمدللہ ہم نے حالت رفع میں پڑھ کر قاعدہ چونکہ اچھی طریقے سے کر لیا, تو یہ نصب اور جر والا آپ کو قاعدہ سیکھنا اتنا مشکل نہیں لگا ہوگا انشاءاللہ تعالی. اب کچھ الفاظ میں آپ کے سامنے بولتا ہوں, آپ نے مجھے ان الفاظ کا ایگزیکٹ مثنی بتانے کی کوشش کرنی ہے. سننا آپ نے بڑے دھیان سے کہ میں لفظ کی اسم کی کون سی اعرابی حالت بول رہا ہوں, اور پھر جنس کی آپ کو فکر نہیں ہوگی اس لیے کہ مثنی بنانے کا قاعدہ مذکر مونث دونوں میں ایک ہے, لیکن اعراب کو آپ نے ذرا غور سے سننا ہے, اور اعراب جاننے کے بعد اس کی حالت اعرابی جاننے کے بعد آپ نے اس کا مثنی جو ہے ایگزیکٹ بنانا ہے. جی لفظ ہے میرے پاس مسلمن, مسلمانی, مسلمن, مسلمین, مسلمن, مسلمین, کافرن, کافرین, کافرن, کافرانی, صادقن, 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 منافقن, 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 فاجرن, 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 مؤمنن, مؤمنن, مؤمنن. ماشاءاللہ, یہ آپ کا رسپانس جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ آپ کو قاعدہ سمجھ میں آ گیا. آپ نے الحمدللہ اعراب کی حالت جو ہے وہ اعرابی حالت اسم کی وہ پہچاننی شروع کر دیا, اور اس کے مطابق آپ نے مثنی بنانا جو ہے وہ شروع کر دیا. آج ہم نے اسم کے عدد کے حوالے سے سبق پڑھا ہے کہ عربی زبان میں عدد تین طرح کے استعمال ہوتے ہیں, ایک کے لیے واحد اسم جس سے ہم بخوبی واقف ہیں اردو اور انگریزی زبان میں, دو کے لیے عربی زبان میں علیحدہ سے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے جسے مثنی کہتے ہیں, اور دو سے زائد کے لیے پھر جمع کا لفظ استعمال ہوتا ہے, وہ انشاءاللہ تعالی ہم کل پڑھیں گے. مثنی بنانے کا طریقہ آج ہم نے سیکھا ہے, مثنی بنانے کا طریقہ مذکر مونث یعنی جنس کے اعتبار سے ایک ہی ہے, لیکن اعراب بھی حالت کے اعتبار سے مختلف ہے. حالت رفع میں آنی کی ساؤنڈ سے کسی واحد اسم کا مثنی ظاہر کیا جاتا ہے, اور عینی کی ساؤنڈ سے حالت نصب اور حالت جر میں کسی واحد اسم کا مثنی ظاہر کیا جاتا ہے. اپنے شوق کو, اپنے ذوق کو اسی طرح برقرار رکھیے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.